बुलेटिन में खुशामदीद। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप के मंसूबे पर हमास का मुस्बत जवाब, यरगमाल इसराइली कैदियों की रिहाई, गजा का कंट्रोल आजाद टेक्नोक्रेट्स के सुपुर्द करने पर आमादा, गजा पर कब्जे और फलस्तीनियों की जबरी बेदखली मुस्तरद। सदर ट्रंप ने हमास का जवाब खुशाइन करार दे दिया, इसराइल से गजा पर बमबारी रोकने का मुतालबा कर दिया। हमास कई चीजों पे एग्रीएबल था, हमें ये एश्योर किया गया है कि हमास कुछ नहीं करेगा और हमास इसको एक्सेप्ट करेगा, हमें उस पर बिलीव करना चाहिए। हमास क़यादत ने यरगमाल इसराइली कैदियों की रिहाई और गजा का कंट्रोल आजाद टेक्नोक्रेट्स के सुपुर्द करने पर आमादगी जाहिर कर। हमास की जानिब से कहा गया, कैदियों के तबादले के लिए साजगार माहौल फराहम किया जाए। गजा प्लान के कुछ हिस्सों से इत्तफाक है, बाकी निकात पर भी सालिसों के जरिए फौरी मुज़ाकरात पर तैयार है। अमरीकी सदर अरब और इस्लामी मुल्कों की कोशिशों को सराहते हैं। सदर ट्रंप ने हमास के जवाब को खुशआइन करार दिया। अमरीकी सदर ने कहा, हमास मुग़वियों की रिहाई पर तैयार है, तफसीलात पर काम कर रहे हैं। गजा नहीं, पूरे मशरिक़ वुस्ता में अमन कायम करेगा। क़याम अमन की कोशिशों पर सब मुल्कों का शुक्रिया। यरगमालियों का घर लौटने का मुंतज़िर हूँ। Special day, maybe unprecedented in many ways. Thank you all to those great countries that helped. Very importantly, I look forward to having the hostages come home. वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने ट्वीट किया, हमास के जवाब ने अमन की नई राह खोली है। वज़ीर आज़म ने सदर ट्रंप, कतर, सऊदी अरब, अमारात, तुर्की, उर्दन, मिस्र और इंडोनेशिया की क़यादत का शुक्रिया अदा किया। हमास के जवाब के बाद इसराइली हुकूमत ने गजा में फौजी ऑपरेशन में कमी का हुक्म दे दिया। इसराइली वज़ीर आज़म ने कहा, अमन के लिए सदर ट्रंप के मंसूबे पर अमेरिका के साथ मिलकर काम करेंगे। इसराइल तमाम यरगमालियों की फौरी रिहाई के लिए मंसूबे के पहले मरहले की तैयारी कर रहा है। हमास ने जंगबंदी, इसराइली इनखला और कैदियों के तबादले पर आमादगी जाहिर की, जबकि इसराइली कब्जे और मरहलावार इनखला की शक मुस्तरद कर दी। हमास ने ट्रंप मंसूबे के किन नकात से इत्तफाक और किन से इख्तलाफ किया, अल अरबिया सामने ले आया। अरब मीडिया ने बताया, इसराइली और फलस्तीनी कैदियों की रिहाई ट्रंप फार्मूले के मुताबिक होगी। हमास इस पर आमादा है। ट्रंप प्लान में है, इसराइल 250 उम्र कैद काटने वाले और 1700 दीगर फलस्तीनी कैदी रिहा करेगा। इसराइली फौज मुकम्मल इनखला से पहले महदूद इलाके तक पीछे हटेगी। हमास और इसराइल इमदाद की फराहमी और फलस्तीनियों की बेदखली की मुखालिफत पर मुत्तफिक हैं। हमास ने फलस्तीनियों को अपने इलाके से निकालने की किसी कोशिश को सख्ती से मुस्तरद किया। गजा की उबूरी हुकूमत के तरीक़ाकार पर हमास और वाशिंगटन में बड़ा इख्तलाफ है। ट्रंप प्लान के मुताबिक टेक्नोक्रेट्स पर मुश्तमिल गैर सियासी उबूरी कमेटी अमरीकी निगरानी में कायम होगी। हमास का मुतालबा है, इंतजाम कौमी इत्तफाक़ राय से बनने वाली आज़ाद फ़लस्तीनी कमेटी के सुपुर्द होगा। ट्रंप प्लान है कि हमास को गजा के मुस्तक़बिल में किसी भी किरदार से खारिज किया जाएगा। हमास ने खुद को फ़लस्तीनी कौमी फ्रेमवर्क का लाजमी हिस्सा करार दिया और अस्करी ताकत छोड़ने से इनकार किया है। मंसूबे में गैर मुल्की इस्तेहकाम फोर्स और हमास रहनुमाओं के लिए आम माफ़ी की तजवीज़ शामिल है। वज़ीर ख़ारजा इसहाक़ डार ने सऊदी और मिस्री हम मनसब से टेलीफोन पर बात की। इसहाक़ डार ने सऊदी हम मनसब शहजादा फैसल बिन फरहान से इलाकाई सूरत हाल और गजा की ताज़ा तरीन सूरत हाल पर तबादला ख्याल किया। दोनों रहनुमाओं ने गजा में फौरी और पायदार जंगबंदी और इंसानी इमदाद की फराहमी पर जोर दिया। दो रियासती हल की बुनियाद पर मुनसिफाना और देरपा अमन के क़याम पर इत्तेफाक किया। तर्जुमान दफ्तर ख़ारजा के मुताबिक इसहाक़ डार ने मिस्री हम मनसब बदर अब्दुल आती से भी टेलीफोनिक राब्ता किया। गजा की संगीन सूरत हाल और सिफारती कोशिशों पर बातचीत की गई। इसहाक़ डार ने अमन मंसूबे पर हमास के रद्द अमल को खुशाइन करार दिया। नायब वज़ीर आज़म ने मिस्री वज़ीर ख़ारजा को दौरा पाकिस्तान की दावत दी, जो मिस्री वज़ीर ख़ारजा ने कबूल कर ली। मुज़ाकिरात के बाद आज़ाद कश्मीर में अमन बहाल हो गया। पाकिस्तान के दुश्मन जो मंजर देखना चाहते थे, उन्हें नाकामी हुई। हुकूमती कमेटी के रुकन एहसन इकबाल की इस्लामाबाद वापसी पर गुफ्तगू। राना सनाउल्लाह का कहना था, कश्मीर पाकिस्तान और पाकिस्तान कश्मीर है। पीपी रहनुमा राजा परवेज अशरफ ने कहा, एहतजाज में पाकिस्तान मुखालिफ भी घुस आए थे। कमर जमान कायरा ने कहा, आज कश्मीरियों ने सुख का सांस लिया। अवामी जॉइंट एक्शन कमेटी के नुमाइंदों के साथ बातचीत कामयाब हुई। आज़ाद कश्मीर में अमन वापस बहाल हुआ। वो मंजर के जो पाकिस्तान के बदखा देखना चाहते थे, बदअमनी हो, इंतशार हो, फसाद हो, उनकी साजिश नाकाम हुई।
ہمارے وہ دشمن آس لگائے بیٹھے تھے ان کو سخت مایوسی ہوئی اور وہ مایوس ہی رہیں گے. کشمیر پاکستان ہے اور پاکستان کشمیر ہے. جن تحریکوں میں تشدد شامل ہو جاتا ہے وہ تحریکیں منزل کھو دیتی ہیں. آج کشمیر کے عوام نے بھی سکھ کا سانس لیا. اتنا موب اکٹھا ہوتا ہے, پاکستان سے بغض رکھنے والے ہیں وہ بھی آ جاتے ہیں. کسی نے نعرہ بازی کی, ان لوگوں کا اس کے ساتھ کوئی تعلق نہیں تھا. انڈیا کی بہت بڑی خواہش تھی کہ لاشیں گریں. یہ امن کی جیت ہے, یہ کشمیر کی جیت ہے, پاکستان کی جیت ہے. آزاد کشمیر میں حکومت اور عوامی ایکشن کمیٹی کے مذاکرات کامیاب ہونے کے بعد معاہدہ طے پا گیا. مہاجرین نشستوں پر منتخب ارکان کے فنڈز روک دیے گئے. مہاجرین نشستوں پر منتخب ارکان کو وزارتوں سے فارغ کر دیا گیا. کابینہ کا حجم کم کر کے 20 وزراء اور مشیروں تک محدود کیا جائے گا. جاں بحق افراد کے لواحقین کو مالی امداد اور سرکاری نوکری دی جائے گی. زخمیوں کو فی کس 10 لاکھ روپے ملیں گے. جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی کے تمام رہنماؤں کو رہا کر دیا گیا. عوامی ایکشن کمیٹی کے رکن شوکت نواز میر نے کہا, یہ ہمارا اندرونی معاملہ تھا, کسی دوسرے ملک کو مداخلت کی اجازت نہیں دے سکتے. آزاد کشمیر میں 5 روز سے جاری لاک ڈاؤن ختم ہو گیا. وزیراعظم شہباز شریف نے حکومتی مذاکراتی کمیٹی اور جوائنٹ ایکشن کمیٹی میں معاہدے کا خیر مقدم کیا اور مذاکراتی کمیٹی کے ارکان کو خراج تحسین پیش کیا ہے. وزیراعظم نے کمیٹی ارکان کی انفرادی اور اجتماعی کاوش کو سراہا اور شاباش دی. انہوں نے اسے پاکستان اور آزاد جموں کشمیر کی بڑی کامیابی قرار دیا. وزیراعظم نے کہا, امن کا قیام اور حالات کا معمول پر آنا خوش آئند ہے. سازشیں اور افواہیں دم توڑ گئیں اور تمام معاملات خوش اسلوبی سے حل ہوئے. آزاد کشمیر کے مسائل پر ہمیشہ توجہ رہی ہے. حکومت اپنے کشمیری بھائیوں کے مسائل کو حل کرنے کے لیے ہر وقت تیار ہے. آزاد کشمیر کی خدمت کرتے رہیں گے. وزیر اعظم نے کہا, کشمیری بھائیوں سے گزارش ہے وہ افواہوں پر کان گھڑنے سے گریز کریں. حکومت اور جوائنٹ ایکشن کمیٹی میں کامیاب مذاکرات کے بعد آزاد کشمیر میں معمولات زندگی بحال ہو گئے. دکانیں اور بازار کھل گئے. سبزیوں اور ادویات کی قلت ختم ہونے پر عوام نے سکھ کا سانس لیا. اس بارے میں مزید بتا رہے ہیں کوٹلی آزاد کشمیر سے نمائندہ ARY مبشر چودھری. حکومت اور جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی کے درمیان جو مذاکرات کے بعد زندگی معمول پر آنا شروع ہو گئی ہے. 29 سپٹمبر سے لے کے آج تک آزاد کشمیر بھر میں تمام تجارتی مراکز, تجارتی سرگرمیاں معطل تھی. آج تمام تجارتی مراکز جو ہے کھل گئے. حکومت اگر پہلے مان جاتی تو ہمارے یہ تاجر برادری کا اتنا نقصان نہیں ہوتا. ایکشن کمیٹی اور حکومت کے درمیان جو معاملات طے پائے یہ ہمارے لیے نیک شگون ہے. تصادم سے دونوں طرف نقصان ہوتا ہے, پولیس کا نقصان بھی ہوتا ہے اور عوام کا بھی نقصان ہوتا ہے. آزاد کشمیر میں تقریباً 7 روز کے بعد جو ہے موبائل سروس اور انٹرنیٹ بحال کر دیا گیا ہے. انٹرنیٹ بندش سے جو ہے اوورسیز کا اپنے پیاروں سے رابطہ منقطع ہو گیا تھا. وزیر اعظم شہباز شریف کی جاتی عمرہ میں نواز شریف اور مریم نواز سے ملاقات. مسلم لیگ نون کے صدر نواز شریف نے کہا, حکومتی اتحادیوں کے ساتھ اختلافی امور باہمی مشاورت سے حل کیے جائیں. ذرائع کے مطابق حکومت نے پیپلز پارٹی سے دوبارہ رابطہ کیا ہے. پی پی ذرائع نے بتایا ہے کہ حکومت نے پی پی قیادت کی وطن واپسی سے متعلق معلومات لی. پیپلز پارٹی نے حکومت کو قیادت کی وطن واپسی سے متعلق آگاہ کر دیا. صدر آصف علی زرداری 9 اکتوبر کو اور بلاول بھٹو 11 اکتوبر کے بعد پاکستان واپس آئیں گے. حکومت کا پی پی قیادت سے براہ راست رابطہ کیے جانے کا امکان ہے. پاکستان نے آپریشن بنیان مرصوص میں تاریخی کامیابی حاصل کی. فیلڈ مارشل کی بہترین حکمت عملی کی بدولت جنگ میں عظیم کامیابی ملی. پاکستان کی مسلح افواج کی پیشہ ورانہ مہارت پر فخر ہے. وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کا قومی سلامتی اور جنگی کورس کے شرکاء سے خطاب. کہا, نیشنل سیکیورٹی اینڈ وار کورس کے شرکاء سے خطاب اعزاز کی بات ہے. پاکستان جغرافیائی لحاظ سے خطے کا اہم ملک ہے. گڈ گورننس سے عوامی مسائل کا حل ممکن ہے. مریم نواز نے کانفرنس کے شرکاء کو پنجاب حکومت کے منصوبوں سے تفصیلی آگاہ کیا. افواج پاکستان کا بھارتی اسٹیبلشمنٹ کے گمراہ کن اشتعال انگیز اور جارحانہ بیانات پر اظہار تشویش. ISPR نے بھارتی قیادت کے غیر ذمہ دارانہ بیانات جارحیت کے من گھڑت بہانے تراشنے کی کوشش قرار دے دیا. ایک بیان میں ترجمان افواج پاکستان نے کہا, بھارتی بیانات جنوبی ایشیا میں امن کے لیے سنگین نتائج کا پیش خیمہ بن سکتے ہیں. بھارت دہائیوں سے خود کو مظلوم ظاہر کر کے دہشت گردی کو ہوا دیتا رہا ہے. دنیا بھارت کو خطے کے عدم استحکام کے مرکز کے طور پر تسلیم کر چکی ہے.
भारत को तैयारों का मलबा और तवील मार करने वाले हथियार याद रखने चाहिए। भारत एक और तसादुम की तरफ बढ़ रहा है। भारतीय वजीर दिफा, आर्मी और एयर चीफ्स के बयानात खित्ते को खतरात से दो चार कर सकते हैं। मुस्तकबिल का तसादुम खित्ते में तबाहकुन और कयामत खेज नताइज ला सकता है। कोई नया मार्का शुरू हुआ तो पाकिस्तान बगैर किसी हिचकिचाहट फैसला कुन जवाब देगा। नया ड्रामा करने की कोशिश की तो पाकिस्तान का रद्द अमल तेज, फैसला कुन और तबाहकुन होगा। नई हरकत की गई तो भारत के जोग्राफियाई तहफ्फुज का वहम इस बार तोड़ दिया जाएगा। भारत को याद रखना चाहिए, पाकिस्तान को मिटाने की बात हुई तो मिटाओ दोनों का होगा। खुशदार ऑपरेशन में फितनतुल हिंदुस्तान के 14 से जायद दहशतगर्द हलाक, 20 से जायद जख्मी हुए। सिक्योरिटी फोर्सेज ने ऑपरेशन के दौरान दहशतगर्दों के मुतादिद ठिकाने भी तबाह किए। ज़हरी की आवाम ने दहशतगर्दों के ठिकाने तबाह करने पर खुशी का इजहार किया और पाक फौज के हक में नारे लगाए। बुहेरा अरब में समंदरी तूफान शक्ति से कराची में बारिश का इम्कान। महकमा मौसमात का कहना है तूफान शक्ति कराची के जुनूब मगरिब में 390 किलोमीटर के फासले पर है। कल इसका रुख मशरक की तरफ हो सकता है, जिसके बाद ये कमजोर पड़ जाएगा। इस दौरान कराची, बदीन, ठट्ठा, सजावल, जामशोरो और सिंध के दीगर अजला में बारिश का इम्कान है। सिंध के साहिली इलाकों में 40 से 55 किलोमीटर फी घंटा की रफ्तार से हवाएं चल सकती हैं। माहीगीरों को कल समंदर में न जाने की हिदायत की गई है। स्वात के इलाके कालाम में पहली बर्फबारी से मौसम सर्द हो गया। सयाहों ने बर्फबारी से लुत्फानंदोज होने के लिए कालाम का रुख कर लिया। गिलगित बल्तिस्तान में भी बारिश और पहाड़ों पर बर्फबारी का सिलसिला जारी है। तहसील जगलोट में गरज चमक के साथ जालाबारी हुई। लोअर दीर, मलकंद और गिरदोनवाह में भी बारिश का सिलसिला जारी है। सैलाब से मुतासिर सूबों ने IMF से मौशी अहदाफ पर नजरसानी की दरखास्त कर दी। पाकिस्तान और IMF के दरमियान कर्ज की तीसरी किस्त के लिए मुज़ाकरात। सैलाब से नुकसानात की वजह से मौशी अहदाफ में नजरसानी पर IMF वफ्द को ब्रीफिंग दी गई। सैलाब के बाइस सूबाई बजट सरप्लस हासिल नहीं हो सकेगा। सूबों का नजरसानी का मुतालबा। ज़राए का कहना है IMF मिशन से सूबों के बजट सरप्लस पर पॉलिसी सतह की मुज़ाकरात में दोबारा बात होगी। DGPDMA पंजाब इरफान काठिया का कहना है मुल्क में मजीद बारिशों का इम्कान है। भारत से दरियाओं में पानी छोड़े जाने का खदशा भी है। सैलाब का कोई खतरा नहीं, अलबत्ता मुतासरा इलाकों में बहाली के काम में रुकावट आ सकती है। बारिशें हैं जो अब बलाई इलाकों में शुरू हो चुकी हैं। इन्होंने 7-8 अक्टूबर तक रहना है। पानी सतलुज में भी इंडियन साइड से पौंग से 50,000 क्यूसेक्स ये डिस्चार्ज होगा। रावी के ऊपर थीन डैम से भी 35,000 क्यूसेक्स को वो रिलीज किया जा रहा है। कोई बड़ी सैलाबी सूरत हाल नजर नहीं आ रही। एक बड़े सैलाब से दो चार रहे। हमारी जो इस वक्त वहाँ पे एफर्ट्स हैं उनमें जरूर परेशानी का सबब ये बन सकती है। मीरपुर आज़ाद कश्मीर में मंगला डैम से मुल्हका इलाके पोठा पेंसी में जमीन सरकने से 1 दर्जन से जायद मकान जमीन बोस हो गए। मकामी आबादी का कहना है मंगला डैम में पानी की सतह बुलंद होने के 22 मकान गिरे। गांव की वाहिद सड़क भी तबाह हो गई। अब तक 1 अरब रुपए से जायद मालियत के मकान तबाह हो गए हैं। मुतासरीन अपनी मदद आप के तहत महफूज मकामात पर मुंतकिल हुए। मकान डैमेज हुए, तकरीबन 10-11 मकान डैमेज होने की वजह यही है सारी के ਜ਼ਮੀਨ ਖਿਸਕਣਾ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਈ ਗਈ ਹੈ। ਹੁਣ ਇਹਨਾਂ ਨਾਲ ਕੋਈ ਇਜ਼ਾਲਾ ਕੀਤਾ ਜਾਏ, ਤਕਰੀਬਨ 1.5 ਅਰਬ ਦਾ ਨੁਕਸਾਨ ਹੋਈ ਗਿਆ ਹੈ। ਇੱਥੇ ਕੋਈ 16 ਮਕਾਨ ਡੈਮੇਜ ਹੋਏ ਜੀ। ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ, ਕਰੋੜਾਂ ਰੁਪਏ ਦਾ ਨੁਕਸਾਨ ਹੋਇਆ ਜਿੱਥੇ ਪੁੱਠਾ ਪੈਸੇ ਜੀ। ਉਸ ਬਾਅਦ ਸੜਕ ਡੈਮੇਜ ਹੋਈ ਹੈ, ਕੋਈ ਜਾਨੀ ਨੁਕਸਾਨ ਨਹੀਂ ਜਾਇਆ। ਪਰ ਨੁਕਸਾਨ ਲੋਕਾਂ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਸਮਾਨ ਵਗੈਰਾ ਬਹੁਤ ਨੁਕਸਾਨ ਹੋਇਆ ਲੋਕਾਂ ਦਾ। कराची की लेडी डॉक्टर का मशगला बुलंद तरीन पहाड़ी दर्रे सर करना। डॉक्टर सना ने एक तसलसल में 5,000 मीटर से बुलंद 4 दर्रे सर किए। फैजुल्ला खान की रिपोर्ट। कराची की आरामदेह जिंदगी से शुमाली पाकिस्तान के 5,000 मीटर से बुलंद 4 दर्रों को मौसम की सख्तियों के साथ उबूर करना एक मुश्किल काम था, मगर डॉक्टर सना ने अपनी 8 रुकनी टीम, जिसमें एक और खातून डॉक्टर भी शामिल थीं, के साथ ये मिशन मुकम्मल कर लिया। जितने भी हमने 4 पासेस क्रॉस किए, ये 5,000 मीटर से बुलंद थे। एक ही गो में, एक ही एक्सपीडिशन में 4 हाई माउंटेन पासेस क्रॉस करना, और वो भी 15 दिन के अंदर। सो दैट इज
a great achievement for my entire team. ڈاکٹر ثنا کہتی ہیں کہ پاکستانی خواتین کسی سے کم نہیں، اگر انہیں مواقع ملے تو ان کے لیے کوہ پیمائی مشکل نہیں. I don't think so کہ ہماری پاکستانی خواتین کوئی بھی ایسا کام ہے جو نہیں کر سکتی، whether they are in the field of academics, science میں ہوں یا کسی بھی sport activity میں ہوں. They can push boundaries, they can do whatever they want to. Nothing is beyond their reach. ڈاکٹر ثنا اور ان کی ٹیم نے اس خطرناک سفر کے دوران 9 بڑے گلیشیئر عبور کیے اور ایک دن میں 17 گھنٹے پیدل سفر کر کے یہ درے سر کیے. کیمرہ مین یعقوب بلتی کے ساتھ فیض اللہ خان، ARY نیوز. واپس آئیں گے اس بریک کے بعد. ہمارے ساتھ رہیے. بریک کے بعد خوش آمدید. کراچی کے علاقے ڈیفنس بدر کمرشل کے گھر سے خواجہ سرا کی لاش ملی ہے. پولیس کا کہنا ہے خواجہ سرا کی گردن پر پھندے کا نشان ہے. لاش زمین پر تھی، چھت سے دوپٹے کا پھندا لٹک رہا تھا. لاش کو اسپتال منتقل کر دیا گیا ہے. ریسکیو ذرائع کا کہنا ہے خواجہ سرا کی شناخت عبداللہ کے نام سے ہوئی ہے. عمر 24 سال تھی. کچھ روز پہلے بھی سپر ہائی وے کے قریب فائرنگ کر کے 3 خواجہ سراؤں کو قتل کر دیا گیا تھا. کراچی کے گورنر ہاؤس میں محفل مشاعرہ ہوا. انور شعور سمیت ہر طرح کے نمائندہ شاعروں نے کلام پیش کیا. جان نواب کی رپورٹ. گورنر ہاؤس کراچی میں ساکنان شہر قائد کے تحت مشاعرے کی محفل سجی. میں تیرا گھر بنانے میں مصروف تھی، مجھ پہ ہستی رہی بے مکانی میری. مشاعرے کی صدارت ممتاز شاعر اور دانشور ڈاکٹر پیرزادہ قاسم نے کی. عجیب طرح سے روشن ہوئی ہے خلوت غم کے روشنی ہے بہت اور دیا جلا بھی نہیں. ہائے ہائے واہ واہ واہ. جبکہ کلام پیش کرنے والوں میں جاوید صبا، فاضل جمیلی، انور شعور، خواجہ رضی حیدر، خالد معین، اقبال خاور، ناصرہ زبیری سمیت دیگر شعراء شامل تھے. شاعری کار جنوں ہے، آپ کے بس کی نہیں. وقت پر بستر سے اٹھیے، وقت پر سو جائیے. اس ادبی شام میں گورنر سندھ کامران ٹسوری نے بطور مہمان خصوصی شرکت کی. مگر جب آپ کی سیرت پہ ساری گفتگو ہو لے تو یہ بھی یاد رکھیے گا ابھی تو ہم نہیں بولے. کیمرہ مین یعقوب بلتی کے ساتھ چاند نواب، ARY نیوز کراچی. گورنر پنجاب سردار سلیم حیدر خان نے گورنر خیبر پختونخوا فیصل کریم کنڈی کے ساتھ فتح جنگ میں جشن نیزہ بازی میلے میں مہمان خصوصی کے طور پر شرکت کی. کھلاڑیوں نے پنجاب اور خیبر پختونخوا کے گورنروں کا شاندار استقبال کیا اور ڈھول کی تھاپ پر خوشی کا اظہار کیا. سردار سلیم حیدر نے کہا بھارت پاکستان سے جنگ ہارنے کے بعد کھلاڑیوں میں نفرت پیدا کر رہا ہے. ہمارے کھلاڑیوں نے ہمیشہ کھیل کو کھیل سمجھ کر کھیلا. لاہور میں نجی اسکولوں کے درمیان انڈر 16 کرکٹ ٹورنامنٹ کا انعقاد کیا گیا جس میں لاہور اور کراچی کے 8 اسکولوں کی ٹیموں نے حصہ لیا. ٹورنامنٹ کو کریسنٹ یوتھ گیمز 2025 کا نام دیا گیا. انڈر 16 کھلاڑیوں کی ٹیموں نے ٹورنامنٹ جیتنے کے لیے بیٹنگ اور بالنگ میں خوب زور لگایا. حبیب پبلک اسکول کی طرف سے لاہور کریسنٹ یوتھ گیمز کھیلنے کے لیے. اب ہمارا پہلا میچ تھا کریسنٹ کی ٹیم سے جس نے ہمیں کافی اچھی بالنگ کری ہے اور بس ہم چیز کرنے جا رہے ہیں. انشاءاللہ یہ میچ ہم جیت کے آگے بھی ٹورنامنٹ کھیلیں گے اور ٹرافی کراچی لے کے آئیں گے. واپس آئیں گے اس بریک کے بعد. ہمارے ساتھ رہیے. بریک کے بعد خوش آمدید. خبر دیں گے آپ کو DGISPR لیفٹیننٹ جنرل احمد شریف چوہدری کی صحافیوں کے ساتھ طویل ملاقات ہوئی ہے اور اس اہم ملاقات میں دفاع، سیکیورٹی امور، خطے کی موجودہ صورتحال اور درپیش چیلنجز پر گفتگو کی گئی ہے. اس موقع پر DGISPR نے کہا کہ بین الاقوامی تعلقات ملکی مفاد پر منحصر ہیں. پاکستان ہر فیصلہ اپنے مفاد کو دیکھ کر کرتا رہے گا. ترجمان افواج پاکستان کا کہنا تھا شعبہ کان کنی میں ترقی کے لیے زیادہ سرمایہ کاری کی ضرورت ہوتی ہے. اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے کہا کہ تیرہ کے علاقے میں اسمگلرز دہشت گردوں اور سیاستدانوں کا گٹھ جوڑ ہے. دہشت گرد فورسز پر حملہ کرتے ہیں اور دوسری طرف اپنا مال ٹھکانے لگاتے ہیں. ان کے اوپر ہاتھ ڈالا جاتا ہے تو سیاستدان ان کی حمایت میں آ جاتے ہیں. ایران سے ڈیزل کی اسمگلنگ کو کافی حد تک کنٹرول کر لیا ہے. فورسز پر دہشت گرد حملہ کرتے ہیں اور دوسری طرف اپنا مال ٹھکانا لگاتے ہیں. یہ کہنا تھا DGISPR کا. آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں. DGISPR لیفٹیننٹ جنرل احمد شریف چوہدری نے صحافیوں کے ساتھ طویل ملاقات کی ہے اور اس اہم ملاقات میں دفاع، سیکیورٹی امور، خطے کی موجودہ صورتحال اور درپیش چیلنجز پر گفتگو کی گئی. PIA نے اپنے برطانوی آپریشن کا باضابطہ اعلان کر دیا ہے. PIA کا برطانوی آپریشن کا آغاز 25 اکتوبر سے ہوگا. PIA پہلے مرحلے میں اسلام آباد سے مانچسٹر کے لیے ہفتہ وار 2 پروازیں آپریٹ کرے گی.
پروازیں ہفتے اور منگل کے روز آپریٹ ہوں گی۔ مانچسٹر کی پروازوں میں بتدریج اضافہ کیا جائے گا۔ دوسرے مرحلے میں لندن کی پروازیں بھی شروع کی جائیں گی۔ ترجمان PIA کے مطابق پروازیں بکنگ کے لیے کھول دی گئی ہیں۔ الیکشن کمیشن نے سیاسی جماعتوں کے انٹرا پارٹی انتخابات میں نگرانی کا اختیار مانگ لیا۔ الیکشن کمیشن نے انتخابی قوانین میں اہم ترامیم کی سفارش کر دی ہے۔ ذرائع کا کہنا ہے انتخابی قوانین میں ترامیم کی سفارشات کا مسودہ وزارت قانون کو بھیج دیا گیا ہے۔ الیکشن کمیشن کی الیکشن ایکٹ 2017 کی دفعہ 208 میں ترمیم کی سفارش۔ الیکشن کمیشن کا کہنا ہے انٹرا پارٹی انتخابات کی نگرانی سے سیاسی جماعتوں کے اندر جمہوری ڈھانچہ مضبوط اور خواتین کی شمولیت یقینی بنے گی۔ سیاسی جماعتوں کے انٹرا پارٹی الیکشن کی شفافیت جانچنے کے لیے قانون میں کوئی شک موجود نہیں۔ ملک میں درجنوں جماعتیں ہیں مگر اندرونی جمہوری ڈھانچہ کمزور ہے۔ تجاویز منظور ہونے سے عوامی اعتماد اور جماعتی شفافیت میں اضافہ ہوگا۔ سیاسی جماعتوں کی جانب سے سفارشات پر سخت رد عمل کا امکان ہے۔ مختلف جماعتیں پہلے ہی انٹرا پارٹی انتخابات پر تحفظات ظاہر کر چکی ہیں۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ دیکھتے رہیے آبائی نیوز۔